لاہور کا علاقہ شریف پورہ چکوں کی تیاری کے حوالے سے جانا جاتا ہے, جہاں گھر گھر لگی کھڑیوں پر تمام دن دھاگوں کے تانے بانے ملائے جاتے ہیں اور ہر کھڑی سے الگ ڈیزائن اور مختلف رنگوں کی چک بن کر سامنے آتی ہے. یہ فریم ہے, اس کے اندر یہ دماغ ہمارے دماغ میں ڈیزائن اس میں بنا دینا, ہم نے بھر دینا اور یہ آگے ایک ایک کانا لگانا ہے اور نیچے سے پاؤں بھی بدلنا, اس سے ڈیزائن بھی بنتا جائے گا اور کام بھی ہوتا جائے گا. چائنا ڈبی, چھوٹی ڈبی, بڑی ڈبی, سنگل ڈبی, فل ڈبی, کافی زیادہ ڈیزائن ہے. دلکش اور روایتی ڈیزائنز بنانے والے کاریگر 100 فٹ چک تیار کریں تب کہیں جا کر 1000 روپے جیب میں آتے ہیں. ان کے مطابق اصل فائدہ مالک اور دکاندار اٹھاتا ہے. دکانوں پر پہنچنے کے بعد انہیں مختلف ڈیزائنز میں بدلا جاتا ہے, جہاں چھوٹے سائز کا پیس بھی 500 سے لے کر 1000 روپے تک فروخت ہوتا ہے. یہ ہماری چکی ہوتی ہے, یہ کانوں کی یا کنڈوں اور بانس کی تیار ہوتی تھی. اب وقت کے ساتھ ساتھ اس میں جدت اور خوبصورتی پیدا ہوئی ہے. ہم یہ باہر بھی بھیج رہے ہیں, چکے لوگ بہت پسند کرتے ہیں, جیسے افغانستان میں ہے, سعودیہ میں ہے, دبئی میں ہے, مسقط میں ہے, اور خاص طور پر جو یورپ سے آتے ہیں نا, وہ خاص طور سے سیاد لے کے آتے ہیں, وہ ہم سے چکے بنوا کے اسپیشل لے کے جاتے ہیں. یہ پاکستان کی سوغات ہے. چکے چائنا سے بھی منگوا رہے ہیں, وہ ساری بیمبو سٹک ہیں, اور جو پاکستان میں تیار ہو رہی ہیں نا, وہ ساری کشمیری تیلی کی ہیں جو فینسی ہیں. اس میں آپ دیکھیں ڈیکوریشن چیزیں ہم نے بنا کے رکھی ہوئی ہیں, ساری ہینڈ میڈ ہیں. یہ پہلے رواج میں بہت سمپل بنتی تھی, اب تو بہت کلرڈ اور یہ نئے نئے فیشن ڈال کے شیشے وغیرہ لگا کے تو اب بہت ہی فیشن آ گیا ہے نیا نیا, تو یہ اچھی زیادہ اچھی لگتی ہیں. نت نئی گھریلو سجاوٹ کی اشیاء مارکیٹ میں دستیاب ہونے کے باوجود لوگ چک کے اس فن کو سراہتے ہیں. کانے کے تنکوں سے بنی یہ اشیاء دیگر ہینڈی کرافٹس کی نسبت سستی بھی ہیں.